مولاي صل وسلم من على حبيبك خير خلق كل علم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هو من الأهوال دن على حبيبك خير الخلق كل الهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد والفريق من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رسول الله کے کنارے سے ہم کو پیار ہے ہاتھ اٹھائیں چار پانچ لوگوں نے حالانکہ میں نے نہیں کہا ہاتھ اٹھاؤ میں نے نہیں کہا لیکن پھر بھی اٹھا لیے اگر اٹھانے ہیں تو پھر سارے ذرا پوری محبت کے ساتھ آواز آئے گی کہ یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے جس نے یہ نعرہ جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا پار رسالت جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا پار ہے مولا یا حبيبك خير خلق كلهم